السلام علیکم، عید مبروک، کل عام وانت بخیر. السلام علیکم حالا صدیق اختی اخوان عمران خان، عید مبروک. میری طرف سے تمام بھائیوں کو، دوستوں کو عید مبارک. Always be very happy and happy عید in سعودی عربیہ. انشاءاللہ اللہ کریم تمام بھائیوں کو عمران خان کی طرف سے عید مبارک. عام وانتا بخیر انشاءاللہ. میں ادھر گھر پہ بیٹھا ہوں ابھی، الحمدللہ. ادھر عید منائی ہے سعودی عربیہ میں، پاکستان تو میں نہیں گیا. دل اچھا ہوتا ہے کہ عید اپنے ملک میں ہو تو بہت اچھا لگتا ہے. آئی ایم ویری ہیپی ٹو عید ان مائی پاکستان. کوئی سوی عید ان سعودی عربیہ، بٹ زیادہ کوئی سے ان پاکستان. I miss you there, Pakistan, very much. So, best of luck. Take care and goodbye. The office.